ਰਤਮਿਆ ਓ ਰਤਮਿਆ ਸੈਡ السلام علیکم کی حال چال ہے والو ٹھیک ہو میرا نام شہزاد احمد تسی دیکھ رہے ہو میرا یوٹیوب چینل پنجابی منڈا بلاگ 2.0 اج سانو خوش آمدید آکھ رہے ہیں اج 12 ربیع الاول ہے باشون ساڈے گراں جڑا جلوس ہوندا اس دی سن سارے جس بند جڑا سارا ویڈیو ویکھساں تے چینل نو سبسکرائب کرے لائک کرے تاکہ تہاڈے مزید اچھی ویڈیو ملدی رہو سارے جڑا دوست موسا اکرام میں سرفراز اسی جڑا جلوس سے جلے پیا سارا جڑا جلوس تے جڑا وزٹ کرنے ہیں ਇਹ ਸਾਹਮਣੇ ਹੀ ਸਾਰੀ ਗੱਲੀ ਜਿਹੜਾ ਸੱਜੀ ਵੀ ਹੈ ਅਗਾਂ ਜਲੂਸ ਤੇ ਬਹਿਨੇ ਆ ਤਾਂ ਉਹ ਵੀ ਸੰਤ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜੀ ਬੜਾ ਖੂਬਸੂਰਤ ਜਿਹੜਾ ਸਜਾਇਆ ਨੇ ਗੱਲੀ ਨੂੰ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਬੜੀ ਖੂਬਸੂਰਤ ਗੱਲੀ ਸੱਜੀ ਵੀ ਹੈ ਐ ਬਾਸ਼ਨ ਚੈੱਕ ਕਰੋ ਤੇ ਸਵਾਨ ਅੱਗੇ ਫਿਰ ਜਿਹੜਾ ਜਲੂਸ ਵੀ ਤਕਸਾਂ ਬਾਕੀ ਵੀਡੀਓ ਨੂੰ ਪੂਰਾ ਵੇਖੇ ਚੈਨਲ ਨੂੰ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰੇ ਤਾਂ ਕਿ ਸਵਾਨ ਮਜ਼ੀਦ ਅੱਛੀ ਵੀਡੀਓ ਮਿਲਦੀਆਂ ਰਹਾਂ ਬਾਸ਼ ਮੇਂ ਪੂਰੀ ਗਲੀ ਸਜੀ ਵੀ ਹੈ ਤੋੜਦੇ ਪੂਰੀ ਗਲੀ ਸਜੀ ਵੀ ਹੈ ਸਾਡੀ ਪਿੱਛੇ ਬੈਕ ਸਾਈਡ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਵੀਡੀਓ ਮੈਂ ਲਾ ਛੋੜੀ ਹੈ ਹੁਣ ਜਿਹੜਾ ਸਾਰੇ ਦੋਸਤ ਅਸੀਂ ਜਿਹੜਾ ਬੈਨੇ ਆ ਜਲੂਸ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਜਲੂਸ ਰਿਜ਼ਲਟ ਕਰਾਉਂਦੇ ਆ ਬਾਕੀ ਤੁਸੀਂ ਵੀਡੀਓ ਪੂਰੀ ਵੇਖੇ ਚੈਨਲ ਨੂੰ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰੇ ਲਾਈਕ ਕਰੇ ਤਾਂ ਕਿ ਸਵਾ ਮਜ਼ੀਦ ਅੱਛੀ ਵੀਡੀਓ ਮਿਲਦੀ ਰਹਾਂ ਦੋ ਜਿਹੜਾ ਜਲੂਸ ਹੁੰਦਾ 12 ਰਬੀ ਅਵਲ ਤੇ 13 ਰਬੀ ਅਵਲ ਅੱਜ 12 ਰਬੀ ਅਵਲ ਜਿਹੜਾ ਦੂਸਰੇ ਮਹੱਲੇ 'ਚ ਹੈ ਉਹਦਾ ਵਸਾਂ ਅਤੇ ਪੂਰਾ ਵਿਲਾਗ ਬਣਸਾਂ ਅਤੇ ਰਹਿੰਦਾ ਜਿਹੜਾ ਆਪਣੇ ਮਹੱਲੇ 'ਚ ਸਾਡੇ ਘਰ ਵੀ ਹੋ ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਪੂਰੇ ਮਹੱਲੇ 'ਚ ਹੋਣਾ ਤਾਂ ਉਸ 'ਤੇ ਵੀ ਬਲਾਗ ਬਣਸਾਂ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜਿਹੜਾ ਹੁਣ ਬਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਉੱਥੇ ਹੀ ਬਣ ਕੇ ਵੀਡੀਓ ਬਣਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਚੱਲ ਜੀ ਬਾਸ਼ੋਂ ਅਸੀਂ ਜਿਹੜਾ ਆਪਣੇ ਦਲ ਨਾਨਕੇ ਘਰ ਮਹੱਲੇ ਜਿਹੜਾ ਪਹੁੰਚ ਗਏ ਹਾਂ ਜਲੂਸ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਇੱਥੇ ਹੀ ਆਏ ਵਾ ਅਤੇ ਸਵਾਨ ਹੁਣ ਜਿਹੜਾ ਸਾਰਾ ਜਲੂਸ ਤਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਵਿਜ਼ਿਟ ਕਰਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਇਹ ਸਾਰੇ ਅੱਗੇ ਬਹਿੰਦੇ ਪਏ ਨੂੰ ਅਤੇ ਸਾਹਮਣਾ ਜਲੂਸ ਹੈ ਸਵਾਨ ਜਿਹੜਾ ਜਲੂਸ ਤਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਬਾਸ਼ੋਂ ਥੋੜ੍ਹਾ ਲੇਟ ਆਏ ਹਾਂ ਅੱਗੇ ਵਿਹਲ ਨਾਲ ਲਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਅੱਜ ਜੁੰਮਾ ਵੀ ਹੈ ਜਲਦੀ ਥੋੜ੍ਹਾ ਆ ਗਏ ਥੱਲੇ ਮਹੱਲੇ ਜੋ ਇਹ ਬਾਸ਼ੋਂ ਜਲੂਸ ਦੀ ਇਹ ਤਰਤੀਬ ਨੇ ਸਾਰੀ ਅੱਗੇ ਪਿੱਛੇ ਬੰਦੇ ਬਹਿੰਦੇ ਪਏ ਨੇ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਜਲੂਸ ਨਾਲ ਰਲਦੇ ਹਾਂ ਅਤੇ ਸਾਰਾ ਜਿਹੜਾ ਜਲੂਸ ਦਾ ਵਿਲਾਗ ਬਣਾ ਸਾਂ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜਲੂਸ الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رحمة للعالمين وعلى آلك وصحابك يا سيدي يا شفيع المذنبين ورانا الإسلام الله جل مجده كريم سبحانه وتقدس دي حمد صلاة بعد بغير پر نور شافي يوم النشور سرکار مدینہ سرور سینہ رحمت قلب و جاؤ
مسکینی عاشقاں صلی اللہ کے اُدھے تے عمل کرم دے توفیق عطا فرمائے. قرآن مجید فرقان حمید برحان رشید کے اندر اللہ رب العالمین بے حکم الحاکمین اعلان فرمائے گئے محمد الرسول اللہ محمد اللہ کے رسول ہیں. برادران اسلام حضور دی ولادت و سعادت دی جڑا جشن ہے حضور دا میلاد مبارک دی جڑا دن ہے ایدے وچ آقا کریم علی مصلات و سلام دے شمائل دا حضور دے خسائل دا حضور دے فضائل دا ذکر پاک ہوتا ہے. ای وہی چیز ہے جو دنائے میلاد شریف رب نے اپنے محبوب علی مصلات و سلام نو جڑے اوصاف حمیدہ عطا کیتے نے شریعت دے جڑے قانون عطا کیتے نے انہاں دا ذکر ای حضور دا میلاد ہے. حضور دے اوصاف حمیدہ نو بیان کرنا شریعت دے قوانین نو بیان کرنا اس چیز دا نا حضور دا میلاد ہے. میں گفتگو اپنے اتھے شروع کرنا جتھے پچھے کہ سیدہ حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ فرماندیا نے تین دن پانچ دن یا سات دن اسی مکے وچ رہے ہیں پھر اسا اپنے قبیلے دا سفر شروع کیتا وے بنو سعد آتے. بی بی فرماندیا نے جدو میں بنو سعد جان لگی آؤں اپنے قبیلے الروانگی تو پہلا میں سرکار نو لے کے حرم کعبہ وچایا تاکہ حضور حجر اسود دا بوسا لواں میں اپنے علاقہ دا سفر شروع کراں. بی بی فرماندی نے جیویں میں سرکار نو لے کے پہلا قدم حرم کعبہ وچ رکھیا وے کعبے دے سارے بت سر لگ گئے نے میں جی سرکار نو لے کے حرم کعبہ دے اندر داخل ہوں کعبے دے سارے بت سجدے وچ پے گئے جا اتبیہی الحجر الاسود لیقبلہ فخرج الحجر الاسود من مکانہ حتی التصق بوجہہ الکریم. آپ فرما دینے جی میں سرکار نو لے کے حجر اسود قریب ہوئی حجر اسود کعبہ دی دیوار وچوں باہر آ گیا رے تے حجر اسود آمنا دے لال دے ودو ہاد مکھڑے نال لگ گیا رے حضور دے ودو ہاد مکھڑے دے بوسے لینے شروع کر دیتے نے کالوں دتا دنیا والو بابا جی آدم علیہ السلام تو لے کے قیام قیامت تک جیڑا بندہ بھی اس گھر دی حاضری واسطے آوے گا میں حجر اسود دے بوسے لوے گا. اچھا جی باشو اے سامنے ہی سائیکل ہے اس تو سارا ساؤنڈ سسٹم والا نظام ہے جلوس جڑا اے ترتیب ہے تے ہن تو لنگر تقسیم ہوگا اس گھر تے ہن اگلے گھر ویسے جلوس طرح جڑا نا پوری دیار انشاءاللہ جڑا نا جلوس ایک گھر ہو سی پھر اگلا گھر آو سی پھر دوسرا گھر ہو سی اسی طرح جڑا پورا گرام جڑا پورا پوری دیہاڑ ہو سی جلوس جلوس اس کی ویڈیو دیکھو تے باقی ساری ٹیم جڑی نے سامنے بہ کے جڑا نا ہن نا پہلے حلوہ کھا دنے پھر اس گھر چاول بھی ہے وہ کھا کے تے پھر ہن جڑا پھر نا حلوہ منگائے نے دے پینے میں آکھا تھوڑا بہت بلاگ بنانے ہاں اور انشاءاللہ جڑا بلاگ بنانے ہاں پورا جڑا جلوس ہے بندا اے ہن سامنے جڑا ان سارا ونج جڑا جلوس ہے میں پیا ڈالے ڈالے نور ہے. اچھا جی باشو ہن مسجد وچ گئے ہوئے جلوس سامنے بعد پھر جڑا عمر بھائی نے گھر ویسی تے اس تو بعد نیکسٹ جڑا ایک اور گھر ہے اس تو بعد پھر جمعے دی نماز ہو سی نماز تو بعد پھر جلوس شروع ہو سی تے نال ہی سن جڑا حسین بھائی بھی جوائن کر کے تھا سویرے تک غائب ٹکے رہے نو حسین بھائی ہوری ہن سن نال آ گئے نو پورا انشاءاللہ جڑا نا ولاگ اور بنتا فی الحال جڑا مسجد سامنے جڑا جلوس آ کے تے ہن عمر بھائی نے گھر پہ بہنا اے سامنے
عمر بھائی تو بعد پھر ایک اور گھر ہے اس تو پھر بعد جڑا جمعے دی نماز ہو سی تے شام ٹائم پھر جڑا آنا پھر جڑا انشاءاللہ انج اس طرح اور ولاگ بن سا ویڈیو اچھی لگے چینل نو سبسکرائب کرے لائک کرے شیئر کرے تاکہ سوا مزید اچھی اچھی ویڈیو ملدی آرام ہو اچھا جی جلو شاہ کا سارا باشوں بائک دی آواز ہے پچھا اتنی آواز خیر کے لیے اور کون بنی تھی اے سامنا جلوس سارا ہن آ گا تا اولی اولی بندے ہوندے پے نو ساڈے احمد بھائی نے آخری گھر ہے پھر جمعے دی نماز تو بعد پھر جڑا ویڈیو بنسا انشاءاللہ پھر ہن باشوں جڑا شام ٹائم بڑھنے ہم جی باشوں اس گھر وچ جڑا لنگر بھی ہو گیا محفل بھی ہو گئی ہے ساری جمعے کا پروگرام ہے جمعے کی نماز پڑھتا ہوں اس تو بعد پھر انشاءاللہ جڑا سٹارٹ ہو سی تو شام نو پھر انشاءاللہ نیو ولاگ دا پڑھتا ہوں چینل نو سبسکرائب کر چھوڑے لائک کرے شیئر کرے تاکہ سو مزید اچھی اچھی ویڈیو ملتی رہن جڑا ہن بہنے ہیں گھر بہنے ہیں تو سارے سنگھی نے ساڈے واپسی ہے پچھے ساڈا موسا اکرام ان دو بھی ہیں تو ہوں اِسی سارے جڑا بہنے ہیں واپس ویڈیو اچھی لگے سبسکرائب کر چھوڑے چاہے لائک کرے شیئر کرے ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں اللہ حافظ اللهم صل